أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال عز وجل في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تعلمون ما لا تفعلون. محترم ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقوق و فرائض سیریز میں آپ تمام کا تہ دل سے استقبال ہیں. پچھلے دروس میں بات چل رہی تھی طلبہ و طالبات اسٹوڈنٹس کے جو ہیں حقوق کے سلسلے میں. ایک اہم حق اساتذہ معلمات کو چاہیے کہ وہ جو کہتے ہیں وہ کر کے بتائیں. ان کی زندگی صرف کہنے کی نہ ہو بلکہ پریکٹیکلی عملی زندگی ہونا چاہیے. جو بھی ہم کہتے ہیں، جو بھی ہم پڑھاتے ہیں، جن باتوں پر عمل کرنا اللہ نے ہم پر عائد کیا ہے، ہمیں مکلف بنایا ہے، ذمہ دار بنایا ہے، جن چیزوں کا اللہ نے واجب کیا ہے، چاہے عبادات کا معاملہ ہو، اخلاق و آداب کا معاملہ، حقوق کی ادائیگی ہو، جو بھی ہم پڑھاتے ہیں پڑھتے ہیں اس پر خود عمل کریں. جب تک ہم عمل نہ کریں گے ہماری کسی بات کا اثر نہیں ہوگا طلبا و طالبات پر، اور جس کے ساتھ بھی ہم رہتے ہیں، جہاں بھی رہتے ہیں، اپنی اولاد ہو، اپنے گھر میں ہوں، معاشرے سماج میں، سوسائٹی میں ہوں، ہر ایک کے لیے بالعموم ضروری ہے کہ وہ آئیڈیل بنے، اسوہ بنے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امت کے حق میں اسوہ تھے، صحابہ کے حق میں اسوہ تھے. اللہ کے نبی نے جو کہا وہ کر کے آپ نے بتایا. کانا خلق القرآن، آپ کی زندگی، آپ کی اخلاق جو ہے قرآن تھے. قرآن میں جس بات کا اللہ نے حکم دیا آپ نے اس کو بجا لایا، اس پر عمل کیا، اسی کے مطابق آپ نے زندگی گزاری. اور ہر کام جس سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو روکا گیا، ہمیں امت کو روکا گیا، آپ نے خود پہلے رک کر بتایا، عمل کیا. اور دیکھیں قرآن مجید نے اس دائی کی دعوت کو جو ہے بہتر قرار دیا ہے جو گفتار کے ساتھ کردار کا بھی غازی ہو. اللہ تعالیٰ نے سورہ حامیم سجدہ آیت نمبر 33 میں کہا: ومن احسن قولا ممن دعا الی اللہ، اس شخص سے اچھی بات کس کی ہو سکتی ہیں جو اللہ کی طرف لوگوں کو بلائیں، وعمل صالحا، اور نیک عمل کریں، وقال اننی من المسلمین، عمل کر کے بتائے کہ دیکھو یہ ہے اسلام، میں مسلمانوں میں سے ہوں، یہ اسلام ہے، یہ اسلامی احکامات ہیں جو میں جس کو اپنا رہا ہوں. عمل سے بھی انسان بتائے، ریاکاری کی میں بات نہیں کر رہا ہوں، دکھاوا نہیں، اللہ کے لیے اسلام کو اپنانے کے لیے، اسلام سے سچی محبت ہو، اسلامی تعلیمات سے ہمیں محبت ہو، بالخصوص داعیان اسلام کے لیے جن میں اساتذہ، مربیان، معلمات، یہ دین کے بڑے داعی ہیں، دین کے بڑے داعی ہیں، انبیاء کے ایک فریضے کو انجام دینے والے ہیں، قرآن حدیث کو پڑھانے والے، دینی علوم کو پڑھانے والے، دنیاوی مفید علوم کو پڑھانے والے، ان کی ذمہ داری بنتی ہیں کہ ہم اور آپ جو ہیں اچھے اخلاق کو اپنائیں، اور جو بھی ہم کہتے ہیں اس پر عمل کریں، جو بھی کہتے ہیں اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں. دوسری آیت جو شروع میں نے پڑھی سورہ صف کی آیت نمبر 2 اور 3 میں اللہ تعالیٰ نے مومنوں سے کہا: یا ایہا الذین آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون، اے مومنوں جو تم کہتے ہو کیوں نہیں کرتے؟ کہاں کبر مقتا عند اللہ، یہ بات اللہ کو سخت ناپسندیدہ ہے کہ تم جو بات کہتے ہو خود تم کیوں نہیں کرتے، جو تم نہیں کرتے وہ کیوں کہتے ہو؟ اللہ کو یہ بات پسند نہیں کہ ہم کچھ کہیں اور کریں کچھ اور، اس کے خلاف ورزی کریں، یا دوسروں کو صرف حکم دیں خود اپنی ذات کو حکم نہ دیں. اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم، سورہ بقرہ میں کہا کیا تم لوگوں کو بھلائی کا حکم دیتے ہو اپنے آپ کو بھول جاتے ہو. دوسروں کو کہنے سے پہلے ہماری ذمہ داری بنتی ہے، داعیان اسلام کی ذمہ داری، اور ٹیچرز کی ذمہ داری، گھر کے سرپرست بڑےوں کی ذمہ داری، والدین کی، سرپرستوں کی ذمہ داری، عمراء کی، حکمرانوں کی، جو بڑے جن کو اللہ نے بنایا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ ہماری رعایا، ہمارے ماتحتی میں پلے بڑھنے والے، زندگی گزارنے والے سدھریں، صحیح ہماری بات کو مانیں، اس کی تاثیر ہوں. تو ہمیں چاہیے کہ جو ہم کہتے ہیں خود عمل کریں، تب ہمیں صحیح رزلٹ ملے گا. آج جن کو شکایت ہے، اساتذہ کو شکایت ہے کہ میرے طلبہ میری قدر نہیں کرتے، میرا احترام نہیں کرتے، زندگی کا جائزہ نہیں، کہیں ایسا تو نہیں آپ خلاف ورزی کر رہے ہیں اللہ کی؟
دین کی مخالفت ہم کر رہے ہیں، طلبہ کے صحیح حقوق ادا نہیں کرتے ہیں، ایسا تو نہیں؟ جن والدین کو شکایت ہے، اسی طرح اشارہ کر رہا ہوں، جن کو بھی شکایت ہے وہ اپنی زندگی پر غور کریں، کہیں ایسا تو نہیں کہ ہم کہتے کچھ اور ہیں کرتے کچھ ایسا تو نہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے نہیں تھے، صحابہ کرام ہمارے اسلاف ایسے نہیں تھے، وقت کے جو بڑے بڑے داعیان اسلام پیدا ہوئے، داعیات پیدا ہوئے، اچھے اچھے اساتذہ دنیا نے دیکھا، ان سے علوم، مختلف علوم حاصل کیے، وہ جو ہیں عمل کے جو ہیں وہ گفتار کے ساتھ ساتھ کردار کے جو ہے غازی تھے۔ اسی طرح سیرت طیبہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا ہم جائزہ لیں، مکمل زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی تربیت کیسے کی۔ آپ کا مقصد صرف تعلیم دینا نہیں تھا، بلکہ آپ نے خود اپنی ذات کے لیے مناسب سمجھا، جو کرتے جو کہتے اسے اس پر عمل اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے۔ عبادت کا معاملہ ہو، ریاضت کا مسئلہ ہو، معاملات، حقوق و معاملات، تعلقات کا مسئلہ ہو، اخلاق و کردار کا، معاشرتی زندگی، معیشت کا معاملہ ہو، غرض کے ہر وعد و نصیحت کرنے سے پہلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوسروں کو بتانے سے پہلے خود عمل کرتے تھے۔ بعض علماء نے یہ لکھا ہے، بہت بہترین بات دیکھیے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ تعلیم و تربیت جس نے، کہتے ہیں، جس نے دشمنوں کے دلوں کو جو ہے جیت لیا، جس نے ایک وحشی قوم کو، عرب کی بدو قوم کو، وحشی قوم کو تہذیب و شائستگی کے بام عروج تک پہنچا دیا، اس کی سب سے بنیادی خصوصیت یہ تھی، کہتے ہیں، وہ تعلیم محض ایک فکر اور فلسفہ نہیں تھی، جسے خوبصورت جو ہے الفاظ کا خول چڑھا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے متبعین کے سامنے پیش کر دیا، بلکہ ایک متواتر، مسلسل اور پہم، متواتر اور پہم عمل سے عبارت تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی کی ہر ہر ادا مجسم تعلیم تھی۔ کہتے ہیں چنانچہ اگر احادیث کا ہم مطالعہ کریں، جہاں قولی احادیث اللہ نے زبان سے کہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زبان سے کہہ کر جو باتیں بتائیں، جس کو قولی احادیث کہا جاتا ہے، قولی احادیث کی تعداد ہمیں کم نظر آتی ہیں بنسبت عملی احادیث، جس میں پریکٹیکل کچھ کرنا ہے۔ اللہ کے نبی ایسا کہتے تھے، اللہ کے نبی ایسا کرتے تھے، اللہ کے نبی ایسا سوتے تھے، اللہ کے نبی نے ایسا کیا، حج ایسے کیا، نماز ایسے پڑھی، روزہ ایسے رکھا، اخلاق ایسے پیش آئے، ایسے معاملات، یہ احادیث جو ہے زیادہ ہیں، تو یہ اس بات کی قوی دلیل ہیں کہ ہمیں جو ہے عمل کرنا ہے، عمل کہنے سے زیادہ عمل کرنا ہے، کہنے سے زیادہ عمل کرنا ہے۔ اور بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو بھی ہمارے درمیان ہوتے ہیں، جن کی تربیت ہم کرنا چاہتے ہیں، اولاد کی تربیت ہو، اسٹوڈنٹس کی طلب تربیت ہو، دیگر جس کی بھی تربیت ہم چاہتے ہیں، جو بھی حضرات چاہتے ہیں، عمل کر کے بتائیں۔ آپ کا عمل کبھی کہنے سے عمل بہتر ہوتا ہے، آپ کو دیکھ کر لوگ اپنائیں، خاص چھوٹے بچے معصوم ہوتے ہیں، ماں باپ جیسے کرتے ہیں، اساتذہ جیسے کہتے ہیں کرتے ہیں، اس کو فالو کرتے ہیں، اس کو نقل کرتے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم قول و عمل میں موافقت پیدا کریں، مطابقت پیدا کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو بھی باتیں ہم نے سنی ہیں سمجھنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے، اسٹوڈنٹس کے جو حقوق ہیں کما حق ادا کرنے کی سعادت نصیب فرمائے، اس سلسلے میں جو بھی کوتاہیاں، سستی، غفلت کے ہم جو شکار ہیں، اللہ درگزر کا معاملہ فرمائے، اللہ ہماری خدمات کو قبول فرمائے، اخلاص و متعابات نصیب فرمائے، اللہ ہر قول عمل کو قبول فرمائے، وباؤں سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔